السلام علیکم ناظرین، امی ڈسری آئیو مہران ٹی وی نیوز ائی آؤں ہیں رخسار پمہر سب کا پر ایک نظر ہیڈ لائنز تے۔ وزیراعظم عمران خان حکومتی کمیٹی کے مکمل اختیار ڈی چھڈیا، استعفی کا سوائے مخالف جا جائز، آئینی مطالبہ منن جی منظوری، آئینی حدن میں رہندے مخالف سا سمورن معاملن تے گالیو کرن جو فیصلو۔ عمران خان چواہد استعفی کا سوائے اپوزیشن جا جائز مطالبہ منن لائے تیار آہوں، اپوزیشن سنجیدہ گالی چاہے تھی تو مثبت جواب دنو ونے۔ توہین عدالت کیس میں سدھ سماؤ وادی صلاح کار فردوس عاشق اعوان اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش، ایک بھیرو بیہر غیر مشروط معافی طلب، چھنچھر سے لکھت میں جواب جمع کرائن جو حکم۔ عدالت فردوس عاشق اعوان جی حاضری کا چھوٹ واری درخواست رد کرے چلی، چیف جسٹس اثر من اللہ ریمارکس میں چھو تا عدالتن کے دباؤ میں آن لائے وزیرن چھو تا ڈیل تھی وئی، عدالت کے ایک دھر جی حمایت نہ ہے کندی، قانون موجب ہلنو پوے تھو۔ گوسپور کے کچے والے علاقے میں زمین کی تکرار تا لولائی جاگیرانی برادری کی وندرن میں جھیڑو فائرنگ میں نیگری سمیت ٹے جنا مارجی ویا۔ پیر وسن ویجو گوٹھ غازی کمرانی میں کمرانی برادری میں جھیڑے دوران فائرنگ میں ایک جنوں کا قتل، ٹنڈی آدم ویجو فصل کے بھیر تا شورا مری برادری میں جھیڑو فائرنگ میں نوجوان قتل، سانگھڑ ویجو زمین کی مارکیٹا پٹھان ملک برادری کی وندرن میں جھیڑو فائرنگ میں پیرسن مارجی ویا۔ شاہپور جانیہ میں ڈینگی جو ودھیک ایک کیس ظاہر، نوجوان شاہنواز بگھیو کے ڈینگی کی تصدیق، ایک ہفتے اندر ڈینگی مریضن جو انگ ٹرے تھی ویو۔ اوباوڑو ویجو آڈی نو وٹا دب شاخ کے 15 فٹ گھارو لگی ہو، ٹرے گوٹ کیترائی ایکڑ فصل پانی ہیٹ، لوٹھانن جو آپاشی عملے خلاف ایک جانچ۔